औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं नाज़रीन, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से। हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा और एक बूढ़ी औरत का रुला देने वाला वाक़या। ये वाक़या ख़ास औरतों के लिए है। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की ज़िंदगी के चंद वाक़यात आपके गोश गुजार करेंगे। ये वीडियो तमाम मुसलमान औरतों के लिए एक मशाले राह है, लिहाजा इस वीडियो को खुद भी देखिए और अपने घर की औरतों को भी दिखाइएगा। नाज़रीन कराम, एक बार का जिक्र है कि एक बूढ़ी औरत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास तशरीफ लाई और कहने लगी, ए बिनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं 3 दिन से भूखी हूँ, मुझे कुछ खाने को दीजिए। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाने लगी, आप 3 दिन से भूखी हैं और मैंने 7 दिन से रोटी की शक्ल नहीं देखी। अभी 4 मुट्ठी जो कहीं से आए हैं, आप बैठो, मैं इनको पीस कर रोटी बनाती हूँ और आपको खिलाती हूँ। सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने चक्की पीसी, आटा बनाया और इनसे रोटी पकाकर इस औरत को दे दी और अपने लिए कुछ भी ना रखा। इस औरत ने कहा कि आप भी तो भूखी हैं, आप भी अपने लिए रख लें। तो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाने लगी, ए अम्मा, जिस चीज़ को सदका कर दिया जाए फिर इसमें से कुछ भी अपना हिस्सा नहीं होता। नाज़रीन, ये थी बिनते रसूल सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की सखावत। एक मरतबा दोपहर के वक्त हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त फाके से थे। रास्ते में आपकी मुलाकात सैयदना अबू बकर सिद्दीक और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हुम से हुई। वो दोनों हज़रात भी फाके से थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन दोनों सहाबा को लेकर हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाग में चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में खजूरों का एक गोशा और एक बकरी ज़िबा करके इस गोश्त के कबाब पेश किए गए। जब दस्तरख्वान बिछ गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोटी पे थोड़ा सा गोश्त रख कर फरमाया, ये मेरी बेटी फ़ातिमा को भिजवा दो, वो कई दिन से फाका सी है। नाज़रीन, हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कभी भी अपने शौहर सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को परेशान न किया था। रवायात में आता है कि एक मरतबा सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा घर तशरीफ़ लाए और सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से खाने को मांगा। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने हज़रत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से कहा कि घर में आज 3रा दिन फाका से है और खाने को एक दाना भी नहीं है। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा, फ़ातिमा, तुमने मुझसे जिक्र नहीं किया। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा कि मेरे बाबा ने बावक्त रुखसती नसीहत की थी कि मैं कभी सवाल करके आपको परेशान ना करूं। यही वजह है कि मैंने आपसे कुछ ना कहा। नाज़रीन, बिनते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी अक्सर फाकों में गुजरी। कई दिन गुजर जाते थे, घर में खाने को कुछ ना होता और अगर कोई मांगने वाला, कोई फ़कीर आ जाता तो आप इसे हरगिज़ खाली ना भेजती। घर में जो कुछ भी पड़ा होता इसे उठा कर दे देती और कहती कि ये बेचकर रोटी खा लो और अपना पेट भर लो। नाज़रीन, रवायात में आता है कि एक मरतबा हज़रत सैयदा फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा शदीद बीमारी में मुब्तला हो गई। बुखार की वजह से इन्हें नींद भी न आ रही थी। सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने
بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ساری رات جاگتے رہے۔ پچھلے پہر جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھ لگ گئی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سو گئے۔ جب اذان فجر کے وقت سیدنا علی المرتضیٰ اٹھ کر نماز کی ادائیگی کے لیے مسجد نبوی میں تشریف لے گئے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نماز کے لیے اٹھی اور نماز کی ادائیگی کے بعد حسب معمول چکی پیسنا شروع کر دی۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آئے تو آپ کو چکی پیستے دیکھ کر کہا، فاطمہ تم خود پر رحم نہیں آتا، تم شدید بیمار ہو اور چکی پیس رہی ہو۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے جواباً کہا، میں اپنے فرائض کی ادائیگی سے کبھی غفلت نہ برتوں گی یہاں تک کہ مجھے موت آ جائے۔ مجھے میرے والد نے اللہ عز و جل کی عبادت اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اطاعت کا حکم دیا ہے، لہٰذا کبھی بھی ان کاموں میں کوتاہی نہ برتوں گی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے ان کے گھر گئے تو سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو موجود نہ پایا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے متعلق دریافت کیا تو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتایا کہ ان کے اور سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان کچھ جھگڑا ہو گیا ہے اور اس پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے ہو کر کہیں چلے گئے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو کہا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش میں بھیجا۔ اس شخص نے آ کر بتایا کہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں آرام فرما رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود اس جگہ پر تشریف لے گئے۔ اس وقت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پہلو سے چادر ہٹ گئی تھی اور جسم مبارک پہ مٹی لگی ہوئی تھی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پہلو سے مٹی صاف کرتے جاتے اور فرماتے جاتے، اے ابو ذر اب اٹھو، اے ابو تراب اب اٹھو۔ پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گھر لائے اور دونوں میاں بیوی کے مابین صلح کروائی۔ اس طرح ناظرین ایک اور واقعہ ہے۔ حضرت حبیب بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ سیدنا علی المرتضیٰ اور سیدنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مابین کچھ ناراضگی ہو گئی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بستر بچھایا گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہلو کے بل لیٹ گئے۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک جانب بیٹھ گئے۔ پھر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری جانب بیٹھ گئیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں کا ہاتھ پکڑا اور اپنی ناف پر رکھا اور دونوں کے مابین صلح کروا دی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے مکان سے باہر تشریف لائے تو عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ اندر تشریف لے گئے تھے تو چہرے پہ حزن و ملال کی کیفیت تھی، اب جب آپ باہر تشریف لائے ہیں تو چہرے پہ مسرت کے آثار ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایسا کیوں نہ ہو، میں نے ان دونوں کے مابین صلح کروائی ہے جو مجھے بہت زیادہ پیارے ہیں۔ نزاہت المجالس میں منقول ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جہیز میں ایک قمیض دی تھی۔ شادی کے کچھ عرصے کے بعد ایک سائل سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دروازے پہ آیا اور اس نے صدا لگائی، اے نبی کے گھر والوں، میں فقیر ہوں، میں محتاج ہوں، مجھے کچھ عطا کیا جائے، میں بھوکا ہوں، مجھے کچھ دیا جائے۔ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارادہ کیا اپنی پرانی قمیض اس کو دے دوں۔ پھر خیال آیا کہ اللہ عز و جل کا فرمان ہے کہ تم اس وقت تک فلاح نہیں پا سکتے جب تک تم اپنی وہ شہ راہ خدا میں نہ دے دو
جو تمہیں بہت زیادہ عزیز ہو۔ بس آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی وہ قمیض جو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہیز میں دی تھی، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ لا کر اس سائل کو دے دی۔ تو ناظرین، پیارے نبی کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی ایسی تھی کہ آپ کئی دن فاقے سے گزارتی، لیکن پھر بھی جب کوئی مانگنے والا آتا تو جو کچھ پاس ہوتا اسے عطا کر دیتی، اسے دے دیتی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہے اللہ پاک تمام مسلمان عورتوں کو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کو مشعل راہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمیں ان سے صبر سیکھنا چاہیے، ہمیں ان کی سخاوت سے سیکھنا چاہیے، اور جس طرح وہ اللہ کی عبادت کرتی تھیں ان کی عبادت سے ہمیں سیکھنا چاہیے، ان کی گھرداری سے ہمیں سیکھنا چاہیے، اور سب سے بڑھ کر وہ اپنے شوہر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت کیسے کرتی تھیں۔ تمام مسلمان عورتوں کے لیے تمام ایسے واقعات مشعل راہ ہیں۔ اللہ پاک ہمیں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی گزارنے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں پرسکون زندگی عطا فرمائے۔